أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھی اس کو جنت میں جانے سے کوئی چیز نہیں روک سکتی مگر یہ کہ وہ مر جائے۔ محترم ناظرین، قرآن مجید انسانوں کے لیے مکمل دستور حیات ہے، اس کی ہر آیت معنی و مفہوم کے اعتبار سے بہت ہی اہمیت و فضیلت والی ہے۔ انہی آیتوں میں سے ایک آیت جسے آیت الکرسی کے نام سے موسوم کیا گیا ہے بہت ہی عظیم آیت ہے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور اس کے بلند و بالا صفات اور بزرگی و عظمت پر مشتمل ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے ہر فرض نماز کے بعد اس آیت کے پڑھنے کا اہتمام کیا اسے جنت میں داخل ہونے کے لیے صرف موت مانع ہے، یعنی جیسے ہی اس کی وفات ہوگی وہ جنت میں چلا جائے گا۔ اللہ تعالی ہمیں فرض نمازوں کے بعد اس آیت کے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینت عرشہ ومداد کلماتہ